अस्सलाम वालेकुम चिल्ड्रन। जी कैसे हैं आप लोग? ठीक है, माशाल्लाह माशाल्लाह। चैप्टर नंबर 6 कवर किया, एक्सरसाइज की। ठीक है, तो लास्ट चैप्टर में हमने एक सीन जिसमें हमने अपना चैप्टर अपना एंड किया था, कंप्लीट करके हमने एक सीन पर रखा था कि आप देखेंगे कि अगर कोई शख्स देखेगा कि उसका बायां पलड़ा, जी राइट और लेफ़्ट, आपका तराजू अल्लाह ताला के सामने पेश है। कौन सा मंज़र है? क़यामत का मंज़र। जी क़यामत का मंज़र है और आपका लेफ़्ट वाला पलड़ा जो तराजू अल्लाह ताला के हाथ में होगा, उसकी जो कि लेफ़्ट हमारे पास बदी यानी हमारी बुराइयों की फ़हरिस्त है, वो अगर नीचे है और हमारा नेकी का पलड़ा ऊपर है तो क्या होगा? जी तो क्या होने वाला था उस टाइम? तो आप देखेंगे कि ये सीन हमें क्या सिखाता है। जी तो ये सीन ये सिखाता है कि उस टाइम फिर उन लोगों की हालत क्या होगी जिनको ये पता चल जाएगा कि हम लोग दोज़ख में जाने वाले हैं। जी दोज़ख क्या है? जहन्नुम, यानी एक बड़ी सी आग, ऐसी आग नारे जहन्नुम जो कि कभी बुझने वाली नहीं है। जी उसकी आग की शिद्दत जो है वो दुनिया की आग से कई हज़ार गुना ज़्यादा गर्म है। जी आप अभी आग के पास जाते हैं ना तो जल्दी से एकदम पीछे हो जाते हैं, हाय अल्लाह बहुत गर्म है या बहुत तपिश है इसमें, है ना? ऐसा ही होता है ना। तो जब आप जहन्नुम की आग की तरफ देखेंगे तो जहन्नुम की आग तो दुनिया की आग से कई गुना ज़्यादा गर्म और तपिश वाली है। तो लोगों को जिनको पता चल जाएगा कि हमारा जो बायां पलड़ा यानी बदियां ज़्यादा हैं, हमने बुराइयां ज़्यादा की हैं, दुनिया में बुरे काम ज़्यादा किए हैं और अब हमें उसका मज़ा चखना है और हम जहन्नुम में जाएंगे, तो वो लोग क्या करेंगे? उनकी आँखों आंसू से भर जाएंगी और उन्होंने अब ये देखना है कि अल्लाह ताला तो बहुत नाराज़ हैं हमसे, बहुत नाराज़ हैं। अल्लाह ताला तो किसी तरह भी अब राज़ी नहीं होंगे। वो ये सोचेंगे और कहेंगे कि अब हमारा क्या होगा। वो ये सोचेंगे और कोशिश करेंगे कि किसी तरीके से अल्लाह ताला से डिस्कस करके कोई किसी तरीके से अल्लाह ताला से कोई ऐसा बंदा मिल जाए जो कि सिफारिश कर दे हमारी। लेकिन बच्चों वो जो दिन है वो तो नफ्सा नफ्सी का दिन था, ठीक है ना? तो नफ्सा नफ्सी ये कि वो अगर बेटा कहेगा अब्बू मेरी सिफारिश कर दें मैं जहन्नुम में ना जाऊं, या फिर बाप बेटे को कहेगा बेटा मेरी सिफारिश कर दो कि मैं जहन्नुम में ना जाऊं, तो कोई बेटा बाप की तरफ नहीं देखेगा और ना ही बाप बेटे की तरफ देखेगा। ठीक है, सब अपने अपने पोटले जो कि हमारे अमाल के होंगे उसको उठाए घूम रहे होंगे और उसके खुलने का इंतज़ार कर रहे होंगे और इसी दुआ में लगे हुए होंगे कि ए अल्लाह हमें बख्श दे। जी ये मंज़र ऐसा है कि हमारे रोंगटे खड़े हो जाते हैं, बोला भी नहीं जाता, लेकिन हमें जो ज़िंदगी दी गई है सिर्फ़ इसी वजह से अल्लाह ताला ने ज़िंदगी दी है ताकि हम अपनी आखिरत की फ़िक्र करें। लेकिन बच्चों हम तो बिल्कुल इसकी फ़िक्र नहीं करते ना। हमें तो बस ये फ़िक्र होती है कि अभी हमने थोड़ी देर में क्या करना है और क्या पक रहा है आजकल और क्या पकेगा, हम क्या खाएंगे, कल क्या खाएंगे और क्या पहनेंगे। जी और कल का कहाँ जाना है, कोई तैयारी नहीं है हमारी, जाना है तो हमने कौन से कपड़े पहनने हैं, ऐसा ही कुछ है ना। हम इन्हीं चक्रों में लगे हुए हैं, लेकिन हमने कभी भी आखिरत की तैयारी के लिए अपना कोई ऐसा काम नहीं किया। तो ऐसे लोगों को जब अल्लाह ताला के आगे जो हम पेश होंगे तो फिर हमारे जो बॉडी पार्ट्स हैं, जी बॉडी पार्ट्स यानी हमारी आँखें, हमारी ज़बान, हमारे कान, हमारे हाथ और हमारे पाँव, जी अलग अलग बोलना शुरू हो जाएंगे। कैसे बोलेंगे? जी मेरी आंखें बोलेंगी कि मैंने तो बहुत सी चीज़ें देखी, जी मैंने गलत चीज़ें भी देखी और गलत काम भी किए, गलत तरीके से मैंने इनको इस्तेमाल किया। गलत चीज़ें कैसे?
جی میں نے فلمز دیکھی، میں نے بہت سارے ایسی چیزیں دیکھیں، ایسے چیزوں میں استعمال کیا اپنی آنکھیں، بلا ضرورت میں ٹی وی دیکھتی رہی، تو میری آنکھیں میری گواہی دیں گی کہ میں نے یہ کام کیا اور میں اس لیے برائیوں کی لسٹ میں ہوں۔ اور میری زبان یہ کہے گی کہ میں نے اس سے لوگوں کو دکھ دیا، لوگوں پہ ہنٹس کرے، لوگوں کو اس کی آپ نے غیبت کری، لوگوں کی برائیاں کریں اور لوگوں کو گالیاں دیں یا پھر لوگوں کا برا کہا، ٹھیک ہے نا۔ اس طرح میرے زبان اور اسی طرح میرے کان۔ جی کان کیسے کہیں گے؟ کان کہیں گے کہ ہم نے برا سنا، ہم نے غلط سنا، ہم نے دوسروں کی چغلیاں سنی اور چغلیاں کری بھی، اور کیا کیا؟ جی گانے سنے، میوزک سنا، ایسی چیزیں سنی، بجائے یہ کہ ہم آیت سنتے، کلام سنتے، اللہ تعالیٰ کے قرآن کی طرف اپنے آپ کو راغب کرتے، بلکہ ہم نے یہ کام ایسے کیے ہیں جو کہ واقعی ہمیں جہنم کی طرف لے جاتے ہیں۔ تو بچوں آپ کے ہاتھ اس بات پہ گواہی دیں گے کہ میں نے ان ہاتھوں سے کسی کی مدد نہیں کی، میں نے ان کو غلط طریقے سے استعمال کیا، اور بعض اوقات ہاتھ تو یہ بھی کہیں گے کہ میں نے اس سے لوگوں کو نقصان پہنچانے کی کوشش کی ہے نا۔ اسی طرح ہوگا۔ اور ہمارے پاؤں اس طرح گواہی دیں گے کہ میں بجائے یہ کہ نیکی کی طرف گامزن ہوتا، یعنی میں مسجد کی طرف جاتا یا ان مجلس ان ایسی جگہوں پہ جاتا جہاں پر اللہ کا ذکر ہوتا ہے، میں تو بلکہ اس جگہ گیا جہاں پر کوئی ناچ گانا ہو رہا تھا، کوئی فلم چل رہی تھی، یا لوگ اپنے دوستوں کو انٹرٹین کر رہے تھے اور برائیاں کر رہے تھے، ٹھیک ہے نا۔ تو اس طرح ہمارے باڈی پارٹس اللہ تعالیٰ کے آگے ایک ایک کر کے بولیں گے، ہم بالکل اس کو دیکھتے رہ جائیں گے، اور وہ ہمارے باڈی پارٹس ہمارے کنٹرول سے باہر ہو جائیں گے، اور اللہ تعالیٰ کے آگے چیخ کے گواہی دیں گے، ہاں یہ شخص ہے جس نے یہ برائیاں کی ہیں۔ تو یہ منظر ہمیں خضر علیہ السلام اس سبق میں دکھا رہے ہیں، اور ہم جب اپنے اعضاء کو یعنی باڈی پارٹس کو کہیں گے کہ تم کیوں میرے خلاف بول رہے ہو، تو وہ ہمیں یہ جواب دیں گے۔ کیا جواب دیں گے؟ جی آج ہم تمہارے غلام نہیں ہیں، ٹھیک ہے، اللہ نے ہمیں جو حکم دیا تھا ہم اسے ہی مانیں گے، ہم پہلے تمہارے ساتھ بہت ٹائم گزار چکے ہیں اور تمہارا سارا کہنا مانا ہے، لیکن آج ہم تمہارا کہنا نہیں ماننے والے، ٹھیک ہے نا۔ تو یہ ہمارے باڈی پارٹس کہیں گے۔ پھر ہم کیا کریں گے؟ اللہ تعالیٰ کے آگے اپنی سفارش کرنے کی کوشش کریں گے، خود سے اپنا مقدمہ حل کرنے کی کوشش کریں گے۔ ہم اللہ تعالیٰ سے کہیں گے، اللہ پلیز، اللہ پیارے اللہ، ایک موقع ضرور دے دیں کہ ہم دوبارہ اس دنیا میں جائیں اور دوبارہ زندگی گزاریں، ٹھیک ہے۔ تو ہم اللہ تعالیٰ سے اس طرح کی درخواست کریں گے۔ اللہ تعالیٰ کیا کریں گے؟ جی اللہ تعالیٰ تو وہی کریں گے جو اللہ تعالیٰ نے کرنا ہے، کیونکہ اللہ تو بہت زیادہ رحم کر چکے ہیں، بار بار ہمیں چھوٹ دے چکے ہیں، بار بار ہمارے ساتھ نرمی کر چکے ہیں، کیونکہ ہمیں تو کبھی غصہ آتا ہے کسی پر اور ہم ایک موقع دیتے ہیں، دوسری دفعہ موقع دیتے ہیں، لیکن تیسری دفعہ تو ہم اس بندے سے کوئی رعایت نہیں کرتے نا۔ لیکن اللہ تو ہماری زندگی میں بار بار ہمیں رعایت دے رہا ہے، بار بار ہم سے نرمی کر رہا ہے، بار بار کوشش کر رہا ہے کہ شاید یہ میرا بندہ سدھر جائے، ٹھیک ہے۔ لیکن جب آخرت روز قیامت کا دن ہوگا تو اللہ تعالیٰ اس بات کی بالکل گنجائش نہیں رکھیں گے کہ اب اللہ تعالیٰ ہمیں معاف کر سکیں، ٹھیک ہے۔ تو اللہ تعالیٰ فرشتوں کو حکم دیں گے کہ چلو اس آدمی کو یہاں سے لے جاؤ، جی آدمی ہے یا عورت ہے، جو بھی بندہ ہے، اس کو یہاں سے لے جاؤ اور میرے آگے سے ہٹا دو اس کو، یہ قابل ہے جہنم کے، اور اس کو لے جایا جائے، ٹھیک ہے۔ تو فرشتے اپنے مطلوبہ آدمی کو لے جائیں گے، اور جی یہاں پر ہمارا یہ چیپٹر ختم ہو گیا۔ یہ منظر نامہ جو کہ ہم نے قیامت کا دیکھا، اس آدمی کا دیکھا جو کہ برے کام کر رہا تھا، اور اس کا بایاں پلڑا جو ہے وہ نیچے جھک گیا، اتنا جھک گیا کہ اس نے اتنی برائیاں کی کہ اس کا وزن اس کی نیکیوں سے بھاری ہو گیا۔ نیکیاں بہت ہلکی تھیں لیکن برائیاں بہت بھاری تھیں، ٹھیک ہے۔
تو آپ کیا کریں گے؟ آپ کوشش کریں گے کہ آپ آج سے ایسی قسم کی نیکیاں کریں جو کہ اللہ تعالیٰ نے حکم دیا ہے قرآن شریف میں، اور ہمیں کرنی چاہیے۔ کسی کے ساتھ برائی نہیں رکھنی چاہیے، بغض نہیں رکھنا چاہیے، کینہ نہیں رکھنا چاہیے، اور اللہ کے راستے میں خرچ کرنا چاہیے۔ آپ اپنے ٹیچر کو اس سبق کی سمری کریں گے، کیا سیکھا، ویڈیو لیسن بار بار دیکھیں گے اور کوشش کریں گے کہ ہم آپ کو کیا سمجھانے والے ہیں۔ ٹھیک ہے بچوں، اللہ حافظ، ملتے ہیں اگلی کلاس میں۔